बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, कैसे हैं आप? मैं आपका उर्दू का मुअल्लिम सिल्क स्कूल ऑफ टुमारो सिटी कैंपस भलवाल। हम उर्दू पढ़ रहे हैं 7वीं जमात के लिए और सबक नंबर 1 हम्द है और आज इसका लेक्चर नंबर 2 है। अजीज तुलबा व तालिबात, हमने पिछले लेक्चर में हम्द के बारे में पढ़ा था कि हम्द अल्लाह ताला की तारीफ को कहा जाता है और हमने अल्लाह ताला की तारीफ बयान की और ये देखा कि अल्लाह की नेमतें बेशुमार हैं जिनका शुमार मुमकिन नहीं, और हमें हर वक्त अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करनी चाहिए। भाई कोई और नेमतें भी जो हैं आपके ज़हन में आ रही हैं जी, तो अल्लाह ताला की नेमतों के बारे में ज़रा मुझे भी तो बताएं जी। पहली बात, जब आप अपने आसपास देखते हैं तो सबसे पहले तो आपको दरख्त नजर आते हैं। ये जो दरख्त ज़मीन के ऊपर अल्लाह ताला ने उगाए हैं ये हमारे लिए हैं, और आपको पता है इनकी जड़ें ज़मीन के अंदर, और कितने लंबे चौड़े दरख्त अल्लाह ने ज़मीन पर उगाए हुए हैं। इसके साथ अगर हम देखें तो बहुत सारे बेल बूटे यानी झाड़ियां भी अल्लाह ने हमारे लिए। अगर आप ये देखें तो मौसम आपको नजर आते हैं, अल्लाह ताला की शान मौसमों में भी नजर आती है। और कितने मौसम हैं आप देखें, कभी जाड़ा आता है, जाड़ा हम सर्दी को कहते हैं, फिर गर्मी आती है, उसके साथ ही बरसात भी आती है जिसमें बहुत सारी बारिशें होती हैं, फिर उसके बाद खिज़ां आती है और बहार आती है। इन सारे मौसमों के आने जाने में अल्लाह ताला की निशानियां हैं। अल्लाह ताला की निशानी सूरज के अंदर भी है जो तपिश देता है, जिससे जमीन पर जिंदगी रवां दवां है। और जब हम आसमान पर देखते हैं तो तारे नजर आते हैं, तो तारों की रोशनी में भी अल्लाह ताला का नूर नजर आता है। और जब आसमान की तरफ देखते हैं तो ताहद्दे निगाह आपको आसमान की चादर नजर आती है, वो चादर जो तनी हुई है, जिसको आप शामियाना भी कह सकते हैं। यानी अल्लाह ने आसमान का शामियाना हमारे लिए बनाया। अजीज तुलबा व तालिबात, इसके अलावा चरिंद और परिंद, अनवाओ अकसाम के हैवान, ये सारे अल्लाह ने बनाए। उसके बाद अगर हम देखें तो जिन भी अल्लाह की मखलूक है और मलक भी अल्लाह की मखलूक है। मलक की जमा मलाइका है और ये फरिश्ता को कहते हैं। इसके साथ हम जो इंसान हैं ये भी तो अल्लाह ने बनाए हैं जी। अजीज तुलबा व तालिबात, आपने देखा कि अल्लाह की बनाई हुई नेमतें बेशुमार हैं। दरख्त अल्लाह ने बनाए, बेल बूटे अल्लाह ने बनाए, मौसमों में जो तगय्युर व तबद्दुल है ये अल्लाह की निशानी है। तपिश है खुदावंदे करीम ने दी है। उसके साथ तारों की रोशनी, आसमान की तनी हुई चादर, चरिंद और परिंद, हैवान और जिन्नों मलक भी, और साथ में हम इंसान भी, ये सारे के सारे खुदावंदे करीम ने बनाए हैं। और ये इसलिए बनाई हैं नेमतें ताकि हम इंसान और सारे हैवान और जो भी हैं वो इनसे इस्तिफादा करें। तो हमें अल्लाह की नेमतों से इस्तिफादा करना है और उन्हें ज़ाया नहीं होने देना। तो अब अजीज तुलबा व तालिबात, हम सफ़ा नंबर 1 किताब की पढ़ाई की तरफ आते हैं। और याद रहे, रवानी से पढ़ना है, लहजे का ख्याल रखना है, शिद्दत और रफ्तार को भी मलहूज़े खातिर रखना है जी। हम तीसरे बंद पर हैं। दरख्तों से जीनत ज़मीं को अता की, हसी बेल बूटों से रौनक बढ़ाई। ये जाड़ा, ये गर्मी, ये बारिश का मौसम, ये सूरज की किरणें, ये तारों की चमचम। बहुत खूबसूरत शायर ने किस कदर खूबसूरती से
اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی ہے کہ اللہ نے یہ ساری چیزیں ہمارے لیے بنائیں، کیوں نہ اس کا مفہوم اور مشکل الفاظ کے معانی کر لیے جائیں۔ درختوں سے زینت کہا جاتا ہے خوبصورتی کو، عطا کی حسین بیل بوٹے میں آپ کو بتا چکا ہوں جھاڑیوں کو اور درختوں کو کہتے ہیں۔ رونق بڑھائی، یہ جاڑا کہتے ہیں سردی کو، یہ گرمی، یہ بارش کا موسم، یہ سورج کی کرنیں، تاروں کی چم کہتے ہیں چمک دمک کو۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ شاعر یہ بیان کرتا ہے کہ درخت بھی اللہ نے زمین کی خوبصورتی کے لیے بنائے، اور پھر اس میں خوبصورتی یہ 4 چاند یوں لگائے کہ بیل بوٹے جو جھاڑیاں ہیں وہ بھی اگائیں، مختلف انواع و اقسام کے موسم دیے، اور سورج کی کرنیں اور تاروں کی چمک دمک بھی اللہ نے ہمیں دی ہے۔ تو اگلے پیج پر آ جائیں، صفحہ نمبر 2، اور پھر ریڈنگ یہاں سے جو ہماری کتاب پڑھائی ہے وہ شروع کرتے ہیں۔ زمین پہ فلک کا حسین شامیانہ، خدائی کا یہ خوشنما کارخانہ، درندے چرندے پرندے یہ حیوان، یہ جن و ملک اور یہ نوع انسان۔ بہت خوبصورت، کس قدر خوبصورتی سے شاعر نے وہ تمام چیزیں جو اللہ نے بنائی ہیں ان کا ذکر کیا ہے۔ تو مشکل الفاظ کے معانی فلک آسمان کو کہتے ہیں، شامیانہ کہتے ہیں تنی ہوئی چادر کو۔ شاعر نے کتنے خوبصورت سے آسمان کو شامیانے کے ساتھ تشبیہ دی ہے۔ خدائی دنیا کو کہتے ہیں، خوشنما کارخانہ بھی یہ دنیا ہی ہے، یعنی خدائی اللہ کے بنائے ہوئے لوگ، درندے چیڑ پھاڑ کرنے والے، چرندے چرنے والے، پرندے اڑنے والے، یہ حیوان، یہ جنوں، ملک میں بتا چکا ہوں، یہ ملک کی جمع ہے ملائکہ، جس کو ہم کہتے ہیں فرشتے۔ یہ اللہ کی مخلوق ہے جو نور سے بنی ہوئی ہے، اور یہ نوع انسان، نوع کہتے ہیں قسم کو، یعنی اللہ نے جو انواع و اقسام کی مخلوق بنائی ہے اس میں انسان بھی ایک قسم ہے۔ تو کتنے خوبصورت انداز سے شاعر نے اللہ کی بنائی ہوئی نعمتوں کا ذکر کیا ہے کہ زمین کے اوپر آسمان کی ایک تنی ہوئی چادر ہے، اور یہ دنیا کی میں کتنی خوبصورت دنیا میں رہنے والوں کے لیے بنائی ہے، جو چیڑ پھاڑ کرتے ہیں، جو چرتے ہیں، جو اڑتے ہیں، اور 4 پائے والے جانور ہیں، جن بھی ہیں، ملائکہ بھی ہیں، اور انسان بھی انہی کی اللہ کی بنائی ہوئی ایک مخلوق ہے۔ بہت خوبصورت طریقے سے شاعر نے وضاحت کی ہے۔ تو کیوں نہ اب ہم آئیں جی صفحہ نمبر، جی مشق کی بات کر رہا ہوں، صفحہ نمبر 5 پر سوال نمبر 8، دیے ہوئے الفاظ کے جملے بنائیں۔ تو پہلا جو جملہ بنانا ہے وہ صفت کا بنانا ہے۔ تو صفت خوبی کو کہا جاتا ہے، تو جملہ کیا بنے گا؟ صفت کی جمع صفات ہے، اللہ تعالیٰ اپنی صفات میں یکتا ہے۔ فضل کہتے ہیں کرم کو، خدا کے فضل سے میں صحت یاب ہو گیا ہوں۔ زندگانی، یہ ساری زندگانی خداوند کریم کی عطا کی ہوئی ہے۔ عظمت کہتے ہیں بزرگی کو، تو آپ اس کا جملہ کیا بنائیں گے؟ خدا کی عظمت ہر چیز میں عیاں ہے، عیاں کہتے ہیں واضح۔ خوشنما، اللہ کی بنائی ہوئی ہر چیز خوشنما ہے۔ جزاک اللہ، بہت خوبصورت طریقے سے جملے آپ نے اپنے لفظوں میں بنانے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ کا ہوم ورک ہے جی، دن پہ آپ نے لکھنا ہے تاریخ، گھر کا کام حمد لکھنا ہے، اور آپ کی کتاب کے صفحہ نمبر 3 پہ یہ 2 سوال ہیں، سوال جیم اور سوال دال جزم۔ پہلا سوال ہے اللہ تعالیٰ کی مہربانیوں پر ایک نوٹ لکھیں، جو یہاں پہ آپ نوٹ لکھیں گے۔ سوال نمبر 2، حمد میں دی ہوئی اللہ تعالیٰ کی تخلیقات میں 5 کے نام لکھیں اور ان کے بارے میں 2 جملے لکھیں۔ تو یہاں پہ آپ اللہ کی بنائی ہوئی تخلیقات کے نام لکھیں گے اور ان کے 2 جملے۔ آپ دیکھیں کتنی چیزیں ہیں جو اللہ نے خلق کی ہیں، آسمان، زمین، چرند پرند، جن و انس، ان کے نام لکھیں اور پھر ان کے بارے میں 2 جملے لکھیں۔ تو آخر میں ہم نے اسی طرح دن، تاریخ، گھر کے کام کو ٹک کریں گے۔ ہمارا عنوان حمد ہے اور مشکل الفاظ کے معانی، الفاظ اور درمیان میں ایک لائن آپ لگائیں گے اور معانی
جی تو پہلا لفظ ہے جاڑا. اس کا مطلب میں آپ کو بتا چکا ہوں. بہت اچھے. سردی کو کہتے ہیں جاڑا. چم چم روشن بھی کہتے ہیں یا اس کو چمک دمک بھی کہتے ہیں, یعنی کسی چیز کا ٹمٹمانا. زینت, زینت کہتے ہیں خوبصورتی کو. خوبصورتی یعنی خداوند کریم نے یہ دنیا کو زینت بخشی ہے. شامیانہ, شامیانہ کہتے ہیں تنی ہوئی چادر کو. اور اس کے بعد خوشنما, خوشنما کہتے ہیں خوبصورت کو. جی عزیز طلباء و طالبات, یہ تھا آپ کا لیکچر نمبر 2 حمد کے بارے میں. امید ہے کہ آج کے لیکچر میں آپ کو اللہ کی نعمتوں کے بارے میں مزید پتہ چلا ہوگا. آپ نے اللہ کی نعمتوں کو شمار کرتے رہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں. بہت شکریہ. السلام علیکم.